कि आप तसव्वुर कर सकते हैं कि एक फौज जिसकी तादाद 2.25 लाख हो, जो सर से पांव तक लोहे में ढकी हो और जिसके पास चलते फिरते किले यानी खतरनाक जंगी हाथी हो, इसका मुकाबला एक ऐसी फौज से हो जिसकी तादाद सिर्फ 30,000 है। और सबसे बड़ी आजमाइश ये है कि मुसलमानों का सिपा सालार इतना शदीद बीमार है कि वो न घोड़े पर बैठ सकता है और न चल फिर सकता है। लेकिन जब ये जंग ख़त्म हुई तो दुनिया की सबसे बड़ी सल्तनत ईरान का तख्त उलट चुका था। आज हम सुनेंगे जंग कादसिया की वो मुकम्मल दास्तान जिसके हर लम्हे में खून, जज्बा और हिकमत पोशीदा है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस अजीम जंग का पस मंज़र बहुत दिलचस्प है। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद इस जंग की क़यादत करना चाहते थे। वो मदीना से निकलकर सरार नामी चश्मे तक पहुंच गए थे, लेकिन वहाँ सहाबा कराम ने आपको रोक लिया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मशवरा दिया कि खलीफा का मरकज़ खिलाफत छोड़ना ख़तरनाक हो सकता है, क्योंकि दूसरे जानिब रोमी सल्तनत के साथ भी मुहाज़ खुला हुआ था। चिनाचा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने एक ऐसे जर्नेल की तलाश शुरू की जो दिलेर भी हो और जिसकी राय में वज़न हो। इसी दौरान हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम पेश किया गया। हज़रत उमर ने इन्हें ईरान का शहर करार देकर सिपा सालार मुकर्रर किया। मदीना से शाम तक, शाम से कादसिया तक और कादसिया से मदीना तक कासितों का एक ऐसा जाल बिछा दिया गया कि हर वक्त ताज़ा दम घोड़े चौकियों पर तैयार रहते थे ताकि जंग की खबरें मिनटों और घंटों में खलीफा तक पहुंच सके। दूसरी तरफ ईरान की हालात ये थी कि वहाँ का बादशाह यज़दिगर्द अभी एक कम उम्र लड़का था जो सिर्फ नाम का बादशाह था। सल्तनत का असल इख्तियार सिपा सालार रुस्तम के पास था। कहानी इस मोड़ पर शुरू होती है जब हज़रत मुगीरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बातचीत करके वापस लौटे। वो ईरान को इस्लाम की दावत देने गए थे, या तो इस्लाम की दावत कबूल करो या टैक्स अदा करो या जंग के लिए तैयार हो जाओ। तो ईरानी कमांडर रुस्तम ने फौरन जंग का बगल बजा दिया। दोनों लश्करों के बीच एक दरिया हायल थी। रुस्तम ने हुक्म दिया और देखते ही देखते दरिया पर पुल बना दिया गया। क्या तुम दरिया पार करके इधर आओगे या हम इधर आए? हज़रत साद बिन अबी वक़ास ने जवाब दिया, तुम ही दरिया पार करके इधर आ जाओ। बस फिर क्या था, ईरानी लश्कर का ठाटे मारता समंदर दरिया पार करके मैदान में जम गया। रुस्तम ने अपनी फौज के दाएं और बाएं बाजू को जंगी हाथियों और ज़रापोश सवारों से मजबूत किया। वो खुद फौज के बीचों बीच अपने तख्त पर बैठा। यह लश्कर मुसलमानों की 30,000 के मुकाबले में 2.25 लाख से ज़्यादा था और इनके पास हथियार और साजो सामान मुसलमानों से कहीं ज़्यादा था। इधर मुसलमानों की हालत देखिए। सिपा सालार हज़रत साद बिन अबी वक़ास के जिस्म पर फोड़े निकले हुए थे और इन्हें अर्कुन निसा की तकलीफ थी। वो चल फिरने से कासिर थे। मैदान के किनारे एक पुरानी पक्की इमारत थी। हज़रत साद इसके छत पर तकिए के सहारे लेट गए और नीचे मैदान की कमान खालिद बिन अरफता को सौंपी। लेकिन याद रहे, जंग का पूरा कंट्रोल हज़रत साद ने अपने ही हाथ में रखा। वो छत से पर्चियाँ लिख लिख कर बराबर हिदायत नीचे भेजते रहे। जंग शुरू होने से पहले हज़रत साद के हुक्म पर कुछ सहाबा ने पूरी फौज में चक्कर लगाया और जोशीले तकरीरें करके लोगों को जहाद पर उभारा। शायरों ने जंगी तराने पढ़े और जब कारियों ने कुरान की सूरह अनफाल की तिलावत की तो पूरे लश्कर में बिजली सी दौड़ गई। हर सिपाही मरने मारने को तैयार हो गया। आखिरकार दोनों फौज आमने सामने हुई। सबसे पहले ईरान की तरफ से एक शहजादा हरमज निकला। वो सोने का ताज पहने हुए था और ईरान का माना हुआ पहलवान था। इसके मुकाबले के लिए हज़रत गालिब बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु निकले और दे के बहादुरी। हज़रत गालिब ने मैदान में जाते ही से दबोच लिया और गिरफ्तार किया और लाकर हज़रत साद के हवाले कर दिया। फिर ईरान का एक और बड़ा शहसवार निकला। इसके मुकाबले पर हज़रत असेम आए। अभी 2-4 वार ही हुए थे कि ईरानी भागा। हज़रत असेम ने पीछा किया, इसके घोड़े की दुम पकड़कर रोका और इसे उठाकर अपने घोड़े पर लाद कर कैदी बना लाए। ये देखकर एक चांदी का गरज लिए ईरानी पहलवान निकला। इसे हज़रत अमर बिन मादेकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने गिरफ्तार कर लिया। जब रुस्तम ने देखा कि इसके बड़े बड़े सरदार खिलौनों की तरह गिरफ्तार हो रहे हैं तो इसने फौरन पूरी फौज को आम हमले का हुक्म दे दिया और सबसे आगे इसने हाथियों को रखा। हाथियों का ये रेला मुसलमानों की सफ़ों की तरफ बढ़ा। कबीला बजीला ने इस तूफान को रोका, लेकिन इनका बहुत जानी नुकसान हुआ। हज़रत साद छत से सब देख रहे थे। उन्होंने फौरन बनी असद के लोगों को हुक्म दिया कि बजीला की मदद को पहुँचे।
بنی اسد نے خوب بہادری دکھائی، لیکن ہاتھیوں کے سامنے ان کی حالت بھی نازک ہو گئی۔ پھر حضرت سعد نے قبیلہ کندہ کو حکم دیا۔ یہ یمن کا ایک بہت مشہور اور بہادر عرب قبیلہ تھا جس نے جنگ قادسیہ میں بڑی بہادری دکھائی تھی۔ بنو کنندہ نے ایسا زبردست حملہ کیا کہ ایرانیوں کے قدم اکھڑ گئے اور وہ پیچھے ہٹنے لگے۔ یہ دیکھ کر رستم نے اپنی پوری طاقت جھونک دی اور یک بارگی حملہ کر دیا۔ یہ منظر ایسا تھا جیسے دو پہاڑ آپس میں ٹکرا گئے ہوں۔ اس ہنگامے میں ایرانی ہاتھی مسلمانوں کو بری طرح کچل رہے تھے۔ حضرت سعد نے تیر اندازوں کو حکم دیا، ہاتھیوں پر اور ان کے اوپر بیٹھے سواروں پر تیر برساؤ۔ حضرت عاصم اور دوسرے بہادروں نے ہاتھیوں کی سونڈوں پر نیزے اور تلواریں مارنی شروع کیے۔ تیر اندازوں نے اتنی تیر برسائے کہ ہاتھیوں کے سواروں کو سر اٹھانے کا موقع نہ ملا۔ آخر کار ہاتھی پیچھے ہٹے اور اب مسلمانوں کو تلوار بازی کا موقع ملا۔ صبح سے شام تک تلواریں چلتی رہیں، یہاں تک کہ رات ہو گئی اور جنگ رک گئی۔ اگلی صبح فجر کے بعد حضرت سعد نے سب سے پہلے گزشتہ روز کے 500 شہداء کو دفن کرایا اور زخمیوں کی مرہم پٹی کا انتظام کیا۔ ابھی جنگ شروع ہی ہونے والی تھی کہ ایک زبردست خوشخبری ملی۔ ملک کے شام سے مسلمانوں کا ایک لشکر مدد کے لیے پہنچ رہا تھا۔ اس لشکر کے اگلے دستے کا کمانڈر حضرت قعقاع بن عمرو تھے۔ وہ ہوا کی رفتار سے 1000 سوار لے کر پہنچے اور اجازت لے کر سیدھا میدان میں اتر گئے۔ انہوں نے للکارا، مقابلے پر ایرانی کمانڈر بہمن جادویہ آیا۔ حضرت قعقاع نے اسے وہیں ڈھیر کر دیا۔ آج کے دن ہاتھیوں کا توڑ کرنے کے لیے مسلمانوں نے ایک نئی اور زبردست چال چلی۔ انہوں نے اونٹوں پر بڑی بڑی خوفناک جھولے اور کپڑے ڈال دیے۔ وہ ہاتھیوں کی طرح ہی ڈراؤنے لگ رہے تھے۔ جیسے ایرانی ہاتھیوں کو دیکھ کر مسلمانوں کے گھوڑے بدکتے تھے، ویسے ہی ان عجیب و غریب اونٹوں کو دیکھ کر ایرانیوں کے گھوڑے ڈر کر بدکنے لگے۔ آج کے دن حضرت قعقاع نے ایرانیوں کے صفوں کو درہم برہم کر دیا۔ شام تک لڑائی جاری رہی۔ آج 1000 مسلمان شہید ہوئے جبکہ 10,000 ایرانی مارے گئے۔ تیسرے دن بھی ایرانیوں نے ہاتھی آگے کیے، لیکن آج حضرت قعقاع اور حضرت عاصم نے مل کر سب سے بڑے سفید ہاتھی کو نشانہ بنایا جو تمام ہاتھیوں کا سردار تھا۔ انہوں نے اس کی آنکھوں اور سونڈوں پر ایسے وار کیے کہ وہ درد سے بلبلا اٹھا اور وہیں ڈیر ہو گیا۔ جب سردار ہاتھی مارا گیا تو باقی ہاتھی بھی اپنی جان بچا کر پیچھے بھاگے اور الٹا ایرانی فوج کو ہی رون ڈالا۔ سورج غروب ہو گیا لیکن آج جنگ نہیں رکی۔ مغرب کے بعد دوبارہ لڑائی شروع ہوئی۔ یہ رات تاریخ میں لیلۃ الحریر یعنی شور کی رات کہلاتی ہے۔ پوری رات تلواروں کی جھنکار اور چیخ و پکار کی سوا کچھ سنائی نہیں دیتا تھا۔ حضرت سعد ابی وقاص نے پوری رات جاگ کر اللہ سے دعا کرتے رہے۔ آدھی رات کے بعد شور میں حضرت قعقاع کی آواز گونجی، سب سمٹ کر ایرانی فوج کی دل پر حملہ کرو اور رستم کو پکڑ لو۔ اس آواز نے تھکی ہوئی مسلمان میں نئی جان ڈال دی۔ صبح ہوتے ہوتے مسلمان رستم کے تخت کے قریب پہنچ چکے تھے۔ جب مسلمان رستم کے تخت زرعی کے قریب پہنچے تو رستم خود تخت سے اتر کر لڑنے لگا، لیکن جب وہ زخمی ہوا تو پیٹھ پھیر کر دریا کی طرف بھاگا۔ پیچھے سے ایک مجاہد حضرت ہلال بن علقمہ نے اسے پکڑ لیا اور برچے کا ایسا وار کیا کہ رستم کی کمر ٹوٹ گئی اور وہ دریا میں گر پڑا۔ ہلال نے فوراً چھلانگ لگائی، رستم کی ٹانگیں پکڑ کر اسے باہر کھینچا اور وہیں اس کا کام تمام کر دیا۔ پھر وہ رستم کے سونے کے تخت پر کھڑے ہوئے اور بلند آواز سے نعرہ لگایا، اللہ کی قسم میں نے رستم کو قتل کر دیا ہے۔ یہ آواز سنتے ہی ایرانیوں کے اوسان خطا ہو گئے اور وہ بھاگ کھڑے ہوئے۔ مسلمانوں نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ 30,000 ایرانی سواروں میں سے ایرانی فوج کا نام و نشان مٹ گیا۔ ان کے ہزاروں سپاہی میدان میں ڈھیر ہو گئے۔ بہت سو کو قیدی بنا لیا گیا اور جو توڑے بہت بچ گئے وہ اپنی جان بچا کر بھاگ نکلے۔ مسلمانوں کو بہت بڑا مال غنیمت ملا۔ ایرانی پرچم جس کی مالیت لاکھوں دینار تھی وہ بھی مسلمانوں کے ہاتھ آیا۔ ایک اور ایرانی سردار جالینوس بھاگ رہا تھا، اسے حضرت زہرہ نے راستے میں روک کر قتل کیا اور اس کے سارے سامان پر قبضہ کر لیا۔ جنگ ختم ہوئی تو حضرت سعد نے فوراً ایک تیز رفتار گھڑ سوار کے ہاتھ فاتح کی خوشخبری کا خط مدینہ روانہ کیا۔ اب ذرا مدینہ کا حال سنیے۔ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معمول تھا کہ روزانہ صبح مدینہ سے باہر نکل جاتے اور دوپہر تک قادسیہ سے آنے والی کسی قاصد کا انتظار کرتے۔ ایک روز وہ حسب معمول باہر تھے کہ دور سے ایک گھڑ سوار آتا دکھائی دیا۔ حضرت عمر اس کی طرف لپکے اور پوچھا، کہاں سے آ رہے ہو؟ اس نے کہا،
قادسیہ سے خوشخبری لایا ہوں، اللہ نے مسلمانوں کو فتح عظیم دی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی رکاب پکڑ لی اور اس کے گھوڑے کے ساتھ ساتھ دوڑنے لگے۔ وہ تفصیلات پوچھتے جاتے اور ساتھ ساتھ دوڑتے جاتے۔ قاصد انہیں پہچانتا نہیں تھا۔ جب وہ مدینہ میں داخل ہوئے تو لوگوں نے السلام علیکہ یا امیر المؤمنین کہا۔ یہ سن کر قاصد ڈر گیا اور کہا، آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں کہ آپ خلیفہ ہیں؟ میں سوار ہوں اور آپ پیدل چل رہے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کوئی بات نہیں بھائی، تم بس حالات سناتے جاؤ۔ مسجد نبوی پہنچ کر آپ نے سب کو جمع کیا، خوشخبری سنائی اور پھر ایک تاریخی جملہ کہا، بھائیو، میں کوئی بادشاہ نہیں ہوں کہ تمہیں اپنا غلام بنانا چاہوں، میں تو خود اللہ کا غلام ہوں۔ میرے خوش نصیبی یہ ہے کہ تم اپنے گھروں میں چین اور سکون سے رہو۔ تو دوستو، یہ تھی وہ جنگ جس نے ثابت کر دیا کہ فتح تعداد سے نہیں، اللہ کی مدد اور پکی ایمان سے ملتی ہے۔ تو دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اگر پسند ہے تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئے خوبصورت ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔